درود و سلام محمد و آل محمد کی پاک ذات پر. السلام علیکم دوستو، میرا نام محمد علی احمد ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں مدولاگز. آج 6 محرم الحرام ہے اور 6 محرم الحرام کو یزید نے عمر بن سعد ملون کو خط لکھا اور خط میں یہ لکھا کہ میرا خط ملتے ہی تم نے امام حسین علیہ السلام کے خیمے دریا سے ہٹا دینے اور امام حسین علیہ السلام پر پانی بند کر دینے. تو عمر بن سعد ملون نے امام حسین علیہ السلام سے کہا کہ تم دریا سے خیمے ہٹا دو. تو امام حسین علیہ السلام نے غازی عباس علیہ السلام کو حکم دیا کہ دریا سے خیمے ہٹا دیے جائیں. غازی عباس علیہ السلام نے خیمے دریا سے ہٹا دیے. یزیدی فوج کے لشکروں کی آمد 9 محرم کی شام تک جاری رہی. آج 6 محرم کا دن شہزادہ علی اصغر کے نام سے بھی منسوب ہے. پوری دنیا میں یہ دن شہزادہ علی اصغر کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. تجھ کو